صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أذنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم. السلام عليكم. حسن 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 تمہارے بابا بلا رہے ہیں کیا حسن یہ کیا ہے ہر وقت تمہارے کان میں ہیڈ فون لگا رہتا ہے تمہیں معلوم ہے کہ کیا وقت ہو رہا ہے اٹھو جلدی اٹھو نماز پڑھو اور تم لوگ بھی اٹھو اذان ہونے والی ہے نماز کی تیاری کرو جلدی اٹھو اور نماز کی تیاری کرو آپ ٹی وی کیوں چل رہا ہے Hmm.
حسن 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 کھڑی تاخیر کر سکتے ہیں اور نہ چلتے کیا تم اس دنیا میں ہمیشہ رہو گے ہرگز نہیں جب چاند حلق پہنچ جائے گی اور کہا جائے گا کون ہے بچانے والا اور وہ سمجھ جائے گا کہ اس کی جدائی کا لمحہ آ گیا ہے اور پنڈلی سے پنڈلی لپیٹ جائے گی تو وہ آپ کے رب کی طرف چلنے کا دن ہوگا اور موت کی غشی ایک حقیقت بن کر آ گئی یہ وہی چیز ہے جس سے تو بھاگتا تھا نکالو اپنی جان
کہ آج تمہیں ذلت آمیز عذاب دیا جائے گا، کیونکہ تم اللہ پر ناحق باتوں کی تہمت لگایا کرتے تھے اور اللہ کی نشانیوں کے مقابلے میں سرکشی کیا کرتے تھے۔ حسن، حسن، حسن اٹھو، نماز پڑھو۔ نماز کے وقت بھی سوتا ہے، اٹھو۔ اے حسن، ابوئی اٹھو، ابوئی، ابوئی، حسن، حسن، حسن اٹھو، نماز پڑھو حسن۔ حسن اٹھو، حسن، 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 حسن میرے بیٹے، حسن میرے بیٹے، لا حول ولا قوة إلا بالله، میرے بیٹے حسن۔ بابا، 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 میں یہاں ہوں، بابا، میں یہاں ہوں۔ حسن،
الأساطير عجازا. صح میرا ساتھی. اور جو بھی رحمان کے ذکر سے پہلو تہی کرتا ہے ہم اس پر ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں تو وہی اس کا ساتھی ہو جاتا ہے. میں ہوں جس کی تم نے سانو اطاعت کی. تجھے یاد ہے وہ وقت جب تم بالغ ہوا؟ میں اسی وقت سے تیرا ساتھی ہوں. میں ہر جگہ تیرے ساتھ ساتھ تھا. تو نے میری اطاعت کر کے مجھے کامیاب کر دیا. یہاں تک کہ میں نے تیری عقل اور روح پر کنٹرول حاصل کر لیا. پھر تو مکمل میرے تابع ہو گیا. میں نے ہی تجھے گمراہ دوستوں سے آشنا کیا. حسرت میں تیرا ہی ساتھی ہوں جس نے تجھ کو خدا کی معصیت خوش مزہ کر کے چکھائی. اور میں نے ہی گانوں کی آواز سے تیرے کانوں میں رس گھولا. بیچارہ میں نے اتنے عرصے تجھے بہکایا. کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا تھا؟ کیا تو سوچتا تھا کہ تو آزاد ہے اور ہر کام اپنے ارادے سے کرتا؟ نہیں نہیں بلکہ یہ تیرا نفس مارا تھا جو معصیت کو پسند کرتا تھا. تو آشوش تھا مگر پھر بھی میری پیروی کرتا رہا. اب تو مر گیا ہے اور عالم برزخ میں آ گیا ہے. یہاں تیری آنکھوں سے پردے ہٹ گئے ہیں اور تیرے کان اور آنکھیں ہو اور ساری آواز بہت تیز ہو گئے ہیں. اس لیے تو مجھ کو دیکھ سکتا ہے مگر تو اب کیا کر سکتا ہے؟ اور میں تو صرف تیرے اعمال کی حقیقت ہوں. تو مجھ سے کہاں بھاگے گا؟ سے نہیں بھاگ سکتا. انت فی غفلت من هذا فکشفنا عنك غطاء پڑا ہوا ہے. تو یہاں در بدر ہے. نہ یہاں کوئی تجھے دیکھ سکتا ہے اور نہ کوئی سن سکتا ہے. اے روح اب تو کھولتے ہوئے پانی سے غسل کر. والآن ایتها الروح هل تغتسلی بماء الحمیم. عفوك ذق. إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم عفوك عفوك. ارحمني. لا ارحمني.
عفوك يا الله عفوك. ارحمني ارحمني. رحمك الله رحمك الله. ارحمني. عفوك. ارحمني. لا إله. إنك أنت العزيز الكريم. مجھے جواب کیوں نہیں دیتے ان لوگوں سے کہو کہ اس کو نیچے اتارے. اس کتے کو جنازے سے اتارو. میں نے تجھ سے نہیں کہا تھا
لیکن آج تیری آنکھیں بہت تیز ہیں کیونکہ تیری آنکھوں سے پردہ ہٹ گیا ہے. آج تجھے تمام چیزیں اپنی حقیقی صورت میں نظر آ رہی ہیں, لیکن یہ بیچارے زندہ لوگ اب تک سو رہے ہیں, اور یہ بھی ایک دن بیدار ہوں گے. یہ کتا تیرے سیاہ اور بڑے اعمال کی مجسم صورت ہے جو تو نے دنیا میں انجام دیے تھے. یہ سب کچھ تو نے خود دنیا سے اپنے لیے بھیجا ہے. یوم ينظر المرء ما قدمت یداہ, کاش میں مٹی ہوتا, کاش میں مٹی ہوتا, کاش میں مٹی ہوتا. مجھ پر ظلم نہ کرو, مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ مجھ پر ظلم نہ کرو بابا. محمد علی, مجھے کہاں ڈال رہے ہو؟ اپنے سامنے دیکھ, اس گڑھے کو دیکھ رہا ہے؟ یہ تیرا گھر ہے اور تو اس میں اکیلا رہے گا. یہ گھر مدت سے تیرے آنے کا انتظار کر رہا تھا. اس گھر میں کیڑے رہتے ہیں, یہی تیری قبر ہے. ثم اماته فاقبره. یا رب لا, یا کفن پھٹ جاتے ہیں, یہاں بال گر جاتے ہیں, یہاں گوشت گل جاتا ہے, یہاں آنکھیں لٹک کر چہرے پر آ جاتی ہیں, یہاں منہ سے خلاصت نکلتی ہے. لیکن یہ لوگ تیرا باپ, تیرا بھائی, تیرے ہمسائے اور تیرے دوست تجھے اپنے ہاتھوں سے یہاں دفن کریں گے. یہ لوگ تجھ پر مٹی ڈالیں گے, یہ تجھ کو بے یار مددگار اور تنہا چھوڑ جائیں گے. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُم مَّا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ. يَا حَسْرَتَا, يَا حَسْرَتَا, يَا حَسْرَتَا. پروردگار, مجھے دنیا میں واپس بھیج دے. پروردگار مجھے واپس دنیا میں بھیج دے.
حسن تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ اے بابا، بابا مجھے معاف کر دیں، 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 بابا بابا مجھے معاف کر دیں، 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 بابا بابا مجھے معاف کر دیں، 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 بابا في ذات الهوى
وشرعت أقرأ ما مضى من عمري المكتوب علي أرى سطرا مضيئا وسط أوراق بحبر ذنب خطك علي أرى سطرا مضيئا وسط أوراق بحبر ذنب خطك علي أرى بين السطور فاصلا متفايلا علي أرى بين السطور فاصلا متفايلا لكنما ختم الكتاب لكنما ختم الكتاب بنقاط عمر غافلة بنقاط عمر غافلة فأخذت منحة الدموع فأخذت منحة الدموع كيما أطهر مصحفي قبل ارتحال القافلة قبل ارتحال القافلة أهاجر من هوى نفسي إلى نفسي أهاجر من هوى نفسي إلى نفسي مسافات هوى الكبرى سأطويها مسافات هوى الكبرى سأطويها وراحلتي بزاد الحب تغفو لك وراحلتي بزاد الحب تغفو لك وأقسمت وعصت ترحال لن ترمى ستصحبني طوال رحلة العظمى وأقسمت وعصت ترحال لن ترمى ستصحبني طوال رحلة العظمى أخيف بها ذئاب شهوة الجوى أخيف بها ذئاب شهوة الجوع سأرميها إذا ما قلت لي اخلعنا على معصيتك سأرميها إذا ما قلت لي اخلعنا على معصيتك لتدخلني طوى قدس لتدخلني طوى قدس ومنها أقتني نارا ومنها أقتني نارا أنير بها شموعا نفسي من شمسك أنير بها شموعا نفسي من شمسك